شازما شازما کیا کر رہی ہے؟ او چاجما چاجما السلام علیکم میرے پیارے ویورز، امید کرتا ہوں کہ آپ سب بہن بھائی خیریت سے ہوں گے اور شکر ہے اللہ پاک کا ہم بھی ٹھیک ہیں اور میرے بہن بھائی جہاں بھی رہیں خوش اور ہنستے اور مسکراتے رہیں اور جہاں بھی رہیں آباد رہیں اور جن کی اولاد نہیں ہے اللہ پاک ان کو نیک اولاد دے اور میرے بہن بھائی جو بھی دکھ اور تکلیف میں ہیں اور پریشان ہیں اللہ پاک ان کی پریشانی دور کرے تو آج اس نیک دعا کے ساتھ ہم اپنا ویلوگ شروع کرتے ہیں اور آپ سب بہن بھائیوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے اور ہمارے چینل کو سپورٹ کرنی ہے اور ہماری ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر ضرور کرنا ہے اور کمنٹ میں ضرور بتانا ہے اور آپ سب بہن بھائیوں نے ہماری ویڈیو پوری واچ کرنی ہے تو آج میں آیا ہوں اپنی سسٹر کے گھر کیونکہ میری سسٹر کا 5 سالوں بعد ایک ننی بیٹی پیدا ہوئی ہے تو میرے فیملی ساری خوش ہے تو میں آپ سب بہن بھائیوں کو بھی اس سے ملواؤں گا اور میری امی بھی آئی ہوئی ہے اور میری چھوٹی بہن ثانیہ سسٹر وہ بھی آئی ہوئی ہے تو ہم آ رہے تھے اس کے گھر تو وہ کہہ رہی تھی کہ مجھے بھی ساتھ لے کے چلو تو پھر اسے بھی ساتھ لے آیا ہے تو میں چلتا ہوں اور آپ سب بہن بھائیوں کو اس چھوٹی ننی منی سی بچی سے ملواتا ہوں تو اس کا نام بھی شازما رکھا ہے تو میں چلتا ہوں آپ کو ملواتا ہوں اس سے السلام علیکم میرے پیارے بہن بھائیو آپ خوش رہو جیسے رہو خوش رہو خوش کے آباد رہو اللہ سکھی ہو خوش ہو میرے بیٹی پہ 5 سال کے بعد اللہ لکھیے ہاں یہ دیکھیں یہ 5 سالوں کے بعد ہی اللہ پاک نے خوشی سے نوازا ہے اور میری بہن بھی بہت خوش ہے اور ہماری ساری فیملی بہت خوش ہے کیونکہ خوشی تو پھر ہوتی ہے نا اتنے سالوں بعد اولاد اللہ پاک دیتا ہے تو جس کی اولاد نہیں ہے اللہ پاک ان کو بھی اولاد دے یہ دیکھیں شازما اوے شازما او شازما یہ تو آنکھیں نہیں کھول رہی سو گئی رو رہی ہے بس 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 بھائی بس بھائی بس بھائی بس بس بھائی او شازما اللہ سائیں 5 سال کے بعد میری دھی کو بیٹی دیتی ہے یہ اللہ سائیں کا انسان ہے یہ شکر ہے چلو اللہ سائیں جولی تام جولی تو میں تھی گئی ہے جولی تو ثابت تھی گئی ہے لوہے پین تے ایسا میری دھی کو اللہ سائیں دیتی ہے اللہ سائیں جنہ کو اولاد نہیں دیتی انہ کو اولاد دے دے اللہ جنہ کو نہیں دیتی اولاد دی سیف اللہ سائیں کہیں دینا رکھے جولی اللہ ہر کہیں دی آباد رکھے اللہ بہت خوش ہو میں اللہ سائیں یہ سب کو بہو خوشی ہے بہو خوشی ہے اللہ سائیں چلو بھی تبا میں پوتر اللہ سائیں چلو دیتا تا ہے چاہتی وہ جولی تابا آتی گئی ہے اللہ سائیں دیسی اللہ سائیں پوتر بھی دے وے دی دیتی ہے تالا ہن پوتر بھی دیسی اٹھے
نیند آئی ہوئی ہے نا شازما کو مام کھارتا صحیح تو آج کی ویڈیو ہماری یہیں تک تھی آپ سب بہن بھائیوں کو اللہ حافظ آپ سب بہن بھائی جہاں بھی رہیں خوش رہیں اور ہنستے اور مسکراتے رہیں نیند آئی ہوئی ہے شازما کو شازما آنکھیں بھی نہیں کھول رہی ہے تو